شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي بن أبي طالب الله تعالى عنه: ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. يوصل التفسير کی گھنٹی ہے. اب تک ہم لوگوں نے اصول تفسیر کے حوالے سے تفسیر کیا ہوتی ہے، تاویل کیا ہوتی ہے، لغوی اصطلاحی اس کا مقصد کیا ہے، اور پھر اس کی تاریخ، کب سے یہ سلسلہ شروع ہوا، سب سے پہلے مفسر کون ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، ان کا دور آتا ہے اور انہوں نے قرآن کریم کی تفسیر کی، کس طریقے سے تفسیر کی، کن چیزوں سے مدد لی، ان تمام چیزوں کا تذکرہ اس سے پہلے کے دروس میں ہو چکا ہے. آج جو ہم لوگ پڑھیں گے، المفسرون من الصحابہ، صحابہ میں سے مفسرین کون ہیں جنہوں نے قرآن کریم کی تفسیر کی ہے، ان کی روایتیں ہم تک پہنچی ہیں. کل کے درس میں یہ بات آئی تھی کہ 10 ایسے صحابہ کرام ہیں جو مفسرین صحابہ کے اعتبار سے معروف ہیں، مشہور ہیں، کہ ان کی روایتیں تفسیر سے متعلق ملتی ہے. روایتوں سے مراد کہ اس آیت کریمہ کا یہ مفہوم انہوں نے یہ بیان فرمایا، پوری سند کے ساتھ ہم تک ان کی تفسیر کردہ روایت ملتی ہے. وہ 10 صحابہ کرام جو مشہور ہیں وہ ابو بکر صدیق اللہ تعالیٰ، عمر الخطاب، عثمان غنی، علی بن ابی طالب، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن عباس، ابی بن کعب، زید بن ثابت، ابو موسیٰ الاشعری، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ہیں. یہ 10 صحابہ کرام ہیں جو مفسرین صحابہ کے اعتبار سے مشہور ہیں. اس میں سے 4 خلفائے راشدین ہیں، حضرت ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. ان چاروں میں سب سے زیادہ جو روایتیں ملتی ہیں، چاروں خلفاء میں تفسیر کی روایتیں جن سے سب سے زیادہ ملتی ہیں، وہ علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اور بقیہ اور دیگر خلفائے راشدین جو ہیں، ابتدا کے پہلے، دوسرے اور تیسرے، ان کی روایتیں ہیں تفسیر سے متعلق، لیکن حضرت علی کے مقابلے میں کم. اس کی وجہ یہ رہی کہ حضرت علی سے روایتیں زیادہ کیوں آ رہی ہیں، اوروں سے تھوڑا کم کیوں ہیں. اس کی وجہ ہے یہ کہ ایک تو یہ کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال سب سے بعد میں ہوا ہے، تینوں خلفاء کے بعد ان کا انتقال ہوتا ہے، سن 40-47 ہجری میں ان کا معاملہ ہوتا ہے، تو ان کو اتنا موقع بھی ملا. اور دوسرے جو خلفاء راشدین تھے وہ ابتدا میں جو ہے خلافت کے امور میں مصروف تھے، اس بنیاد پر ادھر اتنی توجہ وہ نہیں دے سکے، اور دوسرے علماء کرام کام کر رہے تھے. جیسا ابو بکر صدیق اللہ تعالیٰ عنہ 2 سال خلافت ملتی ہے تو اب اس میں وہ خلافت کے امور میں مصروف ہو جاتے ہیں. اس کے بعد حضرت عمر بن خطاب اللہ تعالیٰ عنہ دور آتا ہے، وہ اس میں مصروف ہیں. اس کے بعد حضرت عثمان غنی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آتا ہے، وہ اس میں مصروف ہیں. ان 36 سالوں میں، تقریباً 26 سال، جب دیگر صحابہ خلفائے راشدین خلافت میں مصروف تھے، حکومت کی ذمہ داریوں کو نبھا رہے تھے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس موقع تھا یہ علمی کام کرنے کا. تو اس بنیاد پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تفسیر کی روایتیں زیادہ ملتی ہیں. تو وہ 10 صحابہ اکرام معروف ہیں. ان 10 صحابہ اکرام کے علاوہ بھی 5 صحابہ اکرام اور بھی ہیں جو تفسیر کی روایتیں جن سے ملتی ہیں، جیسے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو ہریرہ، عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عمرو، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ انہم اجمعین، یہ تمام ہیں، ان سے بھی روایتیں آتی ہیں. لیکن ان کے مقابلے میں جو اوپر 10 کا نام ذکر کیا گیا، ان کے مقابلے میں ان کی تفسیری روایتیں کم ہیں. اب آئیے دیکھتے ہیں کہ صحابہ اکرام میں جن لوگوں نے تفسیر کی ہے، جن کی تفسیری روایتیں ملتی ہیں، جو مفسرین کہلاتے ہیں،
ان میں سے چند بطور نمونہ ہم سیکھ جانیں کہ ان کا طریقہ کیا رہا، کون ہے، کس طریقے سے انہوں نے تفسیر کو، ان کا علم کا معیار کیا تھا۔ اس کے سلسلے میں تین نام ہیں جو صحابہ اکرام میں مفسرین کے اعتبار سے مشہور ہیں، ہیں تو بہت سارے لیکن یہاں صرف تین کا تذکرہ کیا جائے گا۔ ان تین میں سے پہلا نام ہے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہم۔ ابتدائی معلومات کے لیے کہ ان کا مقام کیا ہے، ان کی ولادت کب ہوئی ہے، اور اسی طریقے نبی سے ان کا کیا رشتہ ہے، وہ چند چیزیں کل میں نے اس کو ذکر کیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریشی تھے، ہاشمی تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچزاد بھائی تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے، یہ ایک رشتہ۔ اسی طریقے سے سب سے پہلے آپ کے خاندان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان لایا وہ کون ہے؟ علی بن ابی طالب۔ ان یہ اپنے نام سے بھی مشہور ہیں، اپنی کنیت سے بھی مشہور ہیں، نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، دو کنیت دونوں سے معروف ہیں۔ اور یہ ان 10 صحابہ اکرام میں سے ایک ہیں جن کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی مجلس میں جنت کی بشارت دی کہ علی فی الجنہ، عمر، ابوبکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، ایسے کر کے 10 صحابہ اکرام جن کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے، تو یہ عشرہ مبشرہ میں سے بھی ایک ہیں ان کا مقام۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے سے 10 سال پہلے پیدا ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کے ہوئے تو آپ کو نبوت ملی، تو آپ کو نبوت ملنے سے 10 سال پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہو چکی تھی، گویا کہ نبی بنائے جانے کے وقت آپ کی عمر 10 سال تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ 40 سال، لہذا 30 سال نبی سے چھوٹے۔ پھر تربیت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی وجہ یہ تھی کہ حضرت آپ کے چچا ابو طالب کی اور بھی اولادیں تھیں اور معاشی حالات بہت بہتر نہیں تھے، تو اس طریقے سے اللہ کے نبی نے حضرت علی کو اپنے یہاں لے لیا تھا کہ ان کا خرچ بچ ہم اٹھائیں گے اور تربیت بھی کریں گے، تو بچپن ہی سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں رہے، اور تمام غزوات میں جنگ جتنی بھی ہوئی جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہاں پر ہر غزوے کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ ہوا کرتے تھے، سوائے ایک غزوہ کے، وہ تبوک کا غزوہ ہے، اس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ آپ گھر میں رہیں، گھر والوں کی دیکھ ریکھ کریں، یہ اس پر تیار نہیں تھے، راضی نہیں تھے کہ غزوہ ہو، جہاد میں پیارے نبی جا رہے ہیں، مجھے شرکت کا موقع نہ ملے، راضی نہیں ہو رہے تھے۔ اس موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں ان سے ایک بات فرمائی، الا ترضى ان تكون مني بمنزلت هارون من موسى الا انه لا نبي بعدي، کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو کہ تمہارا مقام میرے نزدیک وہی ہے جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ میں یا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک ہارون کا مقام تھا، کہ جب ان کو اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو 40 دن کے لیے کوہ طور پہ بلایا تو اپنے پیچھے کس کو جانشین چھوڑ کے گئے تھے؟ ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو، وہ بھی نبی تھے، گرچہ قوم میں اور دوسرے لوگ بھی تھے لیکن آپ نے اپنے بھائی ہارون ہی کو جو ہے اس کام کی ذمہ داری دی، جانشین ان کو بنایا۔ تو اسی طریقے سے تم بھی ہمارے رشتہ دار بھائی بھی ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ تم کو میں اپنا جانشین بنا رہا ہوں، میں اگر وطن علاقہ چھوڑ کے جا رہا ہوں، بستی چھوڑ کے جا رہا ہوں، تو جس طریقے سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جانے لگے تو ہارون کو، ویسے ہی آپ کو میں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ تو اس سے وہ راضی ہو گئے کہ ٹھیک ہے، یہ رتبہ ملا۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں آگے ایک ٹکڑا ذکر فرما دیا، الا انہ لا نبی بعدی، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ کیوں کہہ دیا؟ کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نبی تھے، تو انہی کے مشابہ قرار دے رہے ہیں نا، کہ انہی جیسے ہو، تو وہ جیسے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ تو نبی تھے، کیا میں بھی نبی ہوں؟ یا ان کے ماننے والے سوچیں کہ وہ بھی نبی تھے؟ نہیں، اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کے بھیجا ہے کہ آپ کے بعد اب کوئی نبی آنے والا
نہیں ہیں، اس لیے آپ نے فوراً ذکر کر دیا تاکہ بعد میں کوئی نہ سوچے کہ حضرت علی نبی بھی تھے، جس طریقے کی مثال کس کی دی گئی تھی، ایک نبی کی مثال دی گئی تھی، تو آپ نے فوراً ذکر فرما دیا الا انہ لا نبی بعدی، مگر اس طرح تمہارا ہمارا اور آپ کا رشتہ ویسے ہی ہے، میرے نزدیک آپ کا مقام ویسے ہی ہے جیسا کہ ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ میں تھا، لیکن وہ نبی تھے اور میرے بعد کوئی نبی ہونے والا نہیں، اسی سے نتیجہ نکالنے کی آپ نبی صرف نہیں ہیں، باقی رشتہ ویسا ہی ہے۔ اس کے بعد ہے مبلغہ من العلم، کل یہاں تک گفتگو ہو چکی تھی، حضرت علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ کا علم کا مبلغ کیا ہے، علم کا معیار کیا ہے، کتنا اعلیٰ علم ان کے پاس تھا، اس کا تذکرہ۔ کان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بحر فی العلم، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم کے سمندر تھے، علم کے دریا تھے۔ کیا علم کے سمندر کو ناپا جا سکتا ہے؟ کسی سمندر کو، کسی دریا کے پانی کو ناپا جا سکتا ہے؟ اس کی گہرائی تک پہنچا جا سکتا ہے؟ نہیں۔ علم ان کے پاس اتنا تھا کہ اب اس کی پیمائش، پیمانہ کتنا علم تھا نہیں بتایا جا سکتا۔ کان بحرا فی العلم جمع الى مہارته فی القضاء والفتوى علمه بکتاب اللہ وفہمی لأسراره وخفی معانیه۔ یہ بحرن فی العلم کیسے ہو گئے، علم کا سمندر کیسے ہو گئے؟ وجہ یہ تھی کہ انہوں نے قضا، فتویٰ یعنی فیصلہ کرنا، قاضی جو فیصلہ کرتا ہے، ججمنٹ اور فتویٰ دینا، اس کا ایک مہارت ان کے پاس تھی، اس معاملے میں ماہر تھے کہ کسی معاملے کو کیسے فیصلہ دیا جائے، اس کا ججمنٹ کیسے دیا جائے، اور کوئی مسئلہ آ گیا ہے اس کا فتویٰ کیا ہوگا، اس میں ان کو مہارت حاصل تھی۔ اسی طریقے سے علم ہو بکتاب اللہ، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کو جاننے والے تھے، سیکھ رکھا تھا، اور وفہمی لأسراری ہی وخفی معانی ہی، اور اللہ کی کتاب یعنی قرآن کریم کی جو باریکیاں ہیں، جو پوشیدگی ہے، اس کو ہی سمجھتے تھے، اتنا علم ان کے پاس تھا۔ دیٹس وائی قرآن کریم کا ایک بڑا حصہ ہے جس کو سب لوگ سمجھ سکتے ہیں، لیکن کچھ حصے ایسے بھی ہیں جس کو سب لوگ نہیں سمجھ سکتے، حتیٰ کہ علماء بھی ساری باتوں کو، کچھ لوگ کچھ کسی آیت کے بارے میں علم رکھتے ہیں تو کوئی کسی آیت کے بارے میں علم رکھتے ہیں، کتابیں پڑھ پڑھ کر کے پھر اس کا علم حاصل ہو جاتا ہے۔ تو ان کے یہاں معاملہ تھا، اس دور میں کوئی اور کتاب تو نہیں تھی نا کہ کسی کی تفسیر لکھی ہوئی ہے، اس آیت کریمہ کی تفسیر وہاں دیکھ لیں، نہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا انہوں نے حاصل کر لیا تھا کہ قرآن کریم کا علم ان کو حاصل تھا، اس کی جو باریکیاں ہیں، جو ایسی چیزیں جو پوشیدہ رہتی ہیں، سارے لوگوں پر ظاہر نہیں ہوتی تھیں، وہ بھی ان کو معلوم رہتا تھا۔ فکان عالم الصحابتی بمواقع التنزیل ومعرفۃ التنزیل، یہ صحابہ میں سب سے زیادہ جانکار تھے۔ عالم، آپ نے شاید پڑھا ہو اس میں تفضیل کا صیغہ، پڑھیں کہیں، جیسے اللہ اکبر بولتے ہیں سب سے، ہاں کمپریٹو، تو فکان اعلم الصحابہ، یہ صحابہ میں سب سے زیادہ جاننے والے تھے، کس بات کی؟ بمواقع التنزیل، تنزیل ان قرآن کا نازل ہونا، مواقع نے جگہ، تو کس جگہ پہ قرآن نازل ہو، کون سی آیت کہاں نازل ہو رہی ہے، صحابہ میں سب سے زیادہ یہ جانتے تھے۔ ومعرفت التاویل، اور اس آیت کریمہ کا مطلب کیا ہوگا، مفہوم کیا ہوگا، صحابہ میں سب سے زیادہ جاننے والے تھے۔ کان امیر المؤمنین عمر بن الخطاب اللہ تعالی عنہ یتعوذ من معضلۃ لیس لہا ابو الحسن، فرماتے ہیں کہ امیر المؤمنین عمر بن الخطاب اللہ تعالی عنہ یتعوذ من معضلۃ، پناہ مانگتے تھے، یتعوذ پناہ مانگتے تھے، من معضلۃ ایسے مسئلہ سے جو بہت مشکل ہو، معضلہ ایسا مسئلہ جو حل نہ کیا جا سکے، تو اگر کوئی ایسا مسئلہ ہو جو حل نہ کیا جائے تو ایسے مسئلے سے پناہ طلب کرتے تھے، لیس لہا ابو الحسن، جس میں ابو الحسن کی کوئی رائے ظاہر نہیں ہوئی ہے، جس کے متعلق ابو الحسن نے ابھی تک کوئی رائے نہیں دی ہے، کوئی وضاحت نہیں پیش کی ہے، یعنی ایک مسئلہ آیا جو بہت مشکل ہے، لوگ حل نہیں کر پا رہے ہیں، تو اگر اس میں حضرت علی کی بھی رائے نہ آتی تو وہ دعا کرتے اللہ ایسا مسئلہ درپیش ہو ہی نہ جس میں حضرت علی کی رائے نہ آنے پائے،
یعنی اتنے بڑے عالم جو اتنے بڑے عالم ہونے کے باوجود اگر اس مسئلے کا علم ان کے پاس نہیں ہے تو اللہ ایسے مسئلوں سے بچا. کانا یتعوذ پناہ طلب کرتے تھے ایسے مسائل سے جن مسائل میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے نہ ہو یا ان کی جانب سے فتویٰ نہ آئے, وضاحت نہ آئے. تو ابو الحسن سے مراد کون ہے؟ حضرت علی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ ان کا مقام تھا علم کے اعتبار سے کہ یہ ان کا فیصلہ ایک طرح سے حرف آخر یعنی آخری فیصلہ, انہوں نے جو کہہ دیا تو سمجھیے کہ ہاں یہ صحیح بات ہے, بس اب آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ عمر بن الخطاب اللہ تعالیٰ امیر المومنین ہیں لیکن ایسے مسئلوں سے پناہ طلب کرتے جس میں حضرت علی کی رائے سامنے نہ آ سکے. اسی طریقے سے واشتہر بالفصاحہ والبلاغہ والبیان والفتیہ وحل المشکلات, اسی طریقے سے یہ فصاحت بلاغت و بیان میں مشہور ہوئی. یہ کیا ہے فصاحت بلاغت بیان؟ بلاغت سمجھ میں آ گئی, سب اسی سے تعلق رکھتے ہیں کہ اچھی زبان دانی, اچھی عربی. خلاصہ میں پیش کروں, فصاحت بلاغت اور بیان کا مفہوم ایک دم اچھی عربی, اعلیٰ کوالٹی کی عربی. انگلش بہت سارے لوگ بولتے ہیں لیکن سب کا لیول ایک ہوتا, سمجھ نا؟ گرامر کے دیکھ لو تو اکثر لوگوں کا معاملہ, ہاں لیکن اگر فصیح اچھی انگلش ہوگی تو اس میں گرامر کا خیال کیا جائے گا, جس کو کتابوں میں لکھا جاتا ہے گرامر کے اعتبار سے لکھا جاتا ہے. تو ان کا معاملہ کہ عربی زبان میں بڑی مہارت تھی, یہ آپ سمجھ لیں فصاحت بلاغت بیان تینوں بہت مہارت تھی, تو اس میں مشہور تھے. واشتہر بالفصاحت والبلاغت والبیان, فصاحت بلاغت اور بیان سے مشہور تھے یعنی عربی زبان دانی سے مشہور تھے, ان کی عربی بہت اچھی تھی. والفتیہ اور اسی طریقے سے فتویٰ کے معاملے میں مشہور تھے کہ فتویٰ دینے میں ماہر ہیں. وحل المشکلات اور اسی طریقے سے مشکل مسائل کو حل کرنے میں بہت مشہور تھے, جو مشکل مسائل ہوا کرتے تھے اس کو یہ حل کر لیا کرتے تھے, مشہور تھے. حتی قیل فیہ قضیہ ولا بحث لہا, یہاں تک کہ ان کے بارے میں کہا جانے لگا, ان کے بارے میں حتی قیل فیہ, قیلہ سمجھتے ہیں کہا گیا, پڑھے نا, حتی قیل فیہ یہاں تک ان کے بارے میں کہا گیا قضیت ولا ابا حسن لہا, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس میں ابو الحسن کی رائے نہ ہو. ابو الحسن سے مراد علی بن ابی, یعنی جو بھی مسئلہ آتا جتنا بھی مشکل آتا اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ اس کو حل کر لیا کرتے تھے, تو اتنا زیادہ ہو گیا کہ لوگ یہ کہنے لگے کہ کوئی مسئلہ ایسا ہے ہی نہیں جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوئی فیصلہ نہ ہو. تو یہ ان کے بارے میں کہا گیا. اب چند ان کے ہم اثر ہیں یا صحابہ ہیں جنہوں نے کہا, قال سعید بن جبیر, سعید بن جبیر کہتے ہیں کان ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول اذا جاءنا الثبت عن علی لم نعدل بها. اب دیکھتے ہیں کہ چند چیزیں ان کے دور کے دوسرے صحابہ کرام ہیں انہوں نے ان کے بارے میں کیا باتیں کہی ہیں. قال سعید بن جبیر, سعید بن جبیر فرماتے ہیں کان ابن عباس یقول, ابن عباس اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے, یعنی ان کا ہوتا ہے مجلسوں میں ذکر کرتے رہتے تھے, اذا جاءنا الثبت عن علی لم نعدل بھی, اگر حضرت علی کی جانب سے کوئی مثبت فیصلہ آ جاتا تھا, کوئی ایسا فیصلہ آ جاتا تھا جو صحیح ہو, لم نعدل بھی, پھر اس سے آگے ہم سوچا بھی نہیں کرتے تھے, تجاوز نہیں کرتے تھے, آگے نہیں, بس آ گیا تو آ گیا. آج بھی بہت سارے اہل علم ہوتے ہیں جب ان کی گفتگو ہو جاتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ اب کسی سے نہیں پوچھنا ہے. تو عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہ میں ان کا مقام یہ تھا کہ جب حضرت علی کی گفتگو آ جاتی تھی تو بس ہو گیا, لم نعدل بھی, اس سے اب تجاوز نہیں, اب کسی سے پوچھنا اچھنا نہیں ہے. تو عبداللہ بن عباس کی نگاہ میں حضرت علی کا یہ مقام تھا. کیوں ایسا تھا؟ یوں نہیں کہ وہ بڑے تھے اس لیے, بلکہ اس لیے کہ علم ان کا اتنا پختہ تھا کہ ان کی باتوں سے اطمینان حاصل ہو جاتا تھا. وقال ایضا, اور انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے, کون؟ عبداللہ بن عباس اللہ تعالی عنہما نے یہ بات بھی کہی, ما اخذت من تفسیر القرآن فعن علی بن ابی طالب, جو کچھ میں نے قرآن کی تفسیر حاصل کیا ہے, ما اخذت, جو کچھ بھی میں نے حاصل کیا من تفسیر القرآن, قرآن کی تفسیر میں سے,
فعن علی بن ابی طالب, وہ علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کیا ہے. اور ابھی آپ پڑھیں گے اس کے بعد انہی کا نمبر آتا ہے عبداللہ بن عباس کا, کہ قرآن کی تفسیر کے کتنے بڑے وہ عالم تھے, ان کو بہت بڑا درجہ دیا گیا, مفسر قرآن کہا جاتا ہے عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ, ان کی تفسیر کے کچھ حصے بھی ملے ہوئے. تو اتنے بڑے مفسر یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے جو کچھ بھی تفسیر حاصل کیا ہے وہ علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی حاصل کیا ہے. ہوتا کیا ہے, ایسا نہیں کہ اور لوگوں سے انہیں روایتیں نہیں لی ہیں, لی ہیں. جس سے سب سے زیادہ آدمی حاصل کرتا ہے اس کا تذکرہ کرتا ہے. یعنی یہ سمجھ لیجئے کہ 100 میں سے اگر 90% علم حاصل کیا ہے تو حضرت علی اللہ تعالیٰ عنہ سے 10% میں اور لوگ بھی ہو سکتے ہیں. تو اس طرح جب آتا ہے تو اس طرح جملہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ما اخذت من تفسیر القرآن فعن علی بن ابی طالب, کہ میں نے جو کچھ بھی تفسیر حاصل کی ہے وہ علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ سے. تو یہ باتیں وہ ہیں کہ جب کہا جائے کہ حضرت علی کا تفسیر کے میدان میں کیا حیثیت ہے, حضرت علی کا تفسیر کے میدان میں کیا حیثیت ہے, تو یہ تمام چیزیں اس وقت ذکر کی جاتی ہیں. یہ مقام ہے ان کا کہ حضرت عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ عنہ اتنی بڑی بات کہہ رہے ہیں کہ جب ان کی جانب سے کوئی فیصلہ آ جاتا تو ہم اس سے تجاوز نہیں کرتے تھے, اور جو کچھ بھی میں نے حاصل کیا ہے وہ حضرت علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے حاصل کیا ہے. اسی طریقے سے عن ابی الطفیل, ابو الطفیل ایک صاحب وہ کہتے ہیں, انہوں تابعی ہیں, کہتے ہیں قال شہدت علی یخطب, میں موجود تھا اس حال میں کہ حضرت علی خطبہ دے رہے تھے, حضرت علی خطبہ دے رہے تھے, ویقول اور فرما رہے تھے سلونی, پوچھ لو مجھ سے, خطبہ دیتے وقت کہہ رہے ہیں سلونی مجھ سے پوچھ لو, فواللہ لا تسألونی عن شیء الا اخبرتکم, اللہ کی قسم تم کسی بھی چیز کے بارے میں سوال کرو گے میں اس کا جواب دوں گا, میں اس کی خبر دوں گا. وسلونی عن کتاب اللہ, مجھ سے اللہ کی کتاب کے متعلق سوال کرو, قرآن کریم سے متعلق سوال کرو. واللہ ما من آیۃ الا وانا اعلم اباللیل نزلت او بالنہار ام فی سہل ام فی جبل, کہ آپ مجھ سے کتاب اللہ کے متعلق سوال کیجئے, اللہ کی قسم کوئی بھی آیت ہو اس کے بارے میں میں جانتا ہوں. وانا اعلم, میں جانتا ہوں اباللیل نزلت, وہ رات میں نازل ہوئی ہے, او بالنہار یا دن میں نازل ہوئی ہے, ام فی سہل وہ وادیوں میں نازل ہوئی ہے, ام فی جبل یا پہاڑ پر. مطلب یہ ہے کہ قرآن کے متعلق اتنی جانکاری تھی کہ قرآن کا کون سا حصہ کہاں نازل ہوا وہ انہیں پتا تھا. اسی بنیاد پر لوگوں سے کہا کرتے تھے مجھ سے سوال کرو میں انشاءاللہ اس کا جواب دوں گا. تو یوں ہی نہیں کہہ سکتے, آج ہم میں سے کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا, الا کہ بعض لوگ کر دیں, نہیں کرنا چاہیے, لیکن ان کا کرنا بجا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے زندگی گزاری تھی, اور ابتدا سے زندگی گزاری تھی, اور پہلے دن سے مسلمان تھے, اور نبی کے ساتھ رہتے تھے, نبی کے ساتھ ان کی تربیت فرما رہے تھے, اور آخری عمر تک ساتھ رہے, سوائے غزوہ تبوک کے کوئی ایسا موقع نہیں جہاں غیر حاضر رہے ہوں. تو قرآن کہاں نازل ہوگا, گھر میں ہوگا یا باہر نازل ہوگا, جہاں بھی ہوگا دونوں جگہ نبی کے ساتھ ہیں. یہ سفر میں, حضر میں, مکہ میں, مدینہ میں, جنگ کا میدان ہو یا گھر کے اندر ہو, ہر جگہ تو یہ ہیں. تو اس طریقے سے انہیں ان تمام چیزوں کا علم تھا, پھر چیلنج کر رہے ہیں پوچھ لو, اس لیے پوچھ رہے ہیں کہ یہ علم ضائع نہ ہو جائے, میں منتقل کر کے پھر آگے بڑھوں. اس لیے اس طرح سے لوگوں سے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجلس میں لوگ خاموش رہتے ہیں, وہاں بولنا پڑتا ہے کہ کچھ پوچھو, ایسا نہیں کہ جو پوچھ کہہ رہا ہے پوچھو, مطالبہ کر رہا ہے, ایسا نہیں بہت گھمنڈ ہے اس کے اندر پوچھو جو پوچھنا ہو, بات نہیں ہوتی. بات یہ ہوتی ہے کہ خالی بیٹھنا, کم از کم کچھ علم حاصل کرو, کچھ فائدہ ہو جائے اور ایک علم کی حفاظت ہو جائے. چنانچہ اس لیے یہ خطبہ کے دوران انہوں نے بات کی, سلونی مجھ سے سوال کرو, فواللہ لا تسألونی عن شیء الا اخبرتکم, اللہ کی قسم دین کے معاملے میں جو کچھ بھی تم سوال کرو گے میں اس کا جواب دوں گا. وسلونی عن کتاب اللہ, قرآن کریم کے متعلق سوال کیجئے, اور کوئی بھی ایسی آیت نہیں ہے مگر یہ کہ میں اس کے بارے میں جانتا ہوں کہ وہ دن میں نازل ہوئی یا رات میں, یا
وادیوں میں نازل ہوئی ہے یا پہاڑ پر، مجھے اس کا علم ہے، لہذا میں اس کا جواب دوں گا۔ یہی جو آخری حصہ ہے اسی سے ثابت ہوتا ہے کتنے بڑے مفسر قرآن تھے۔ یہ جو آخری والا جملہ ہے، کتاب اللہ کے متعلق سوال کیجئے اور مجھے پتا ہے کہ وہ آیت کریمہ دن میں یا رات میں کہاں نازل ہوئی، جس کو اتنی باتیں معلوم ہو تو اس کا مفہوم بھی اسے معلوم ہوگا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر آیت کے بارے میں ان کا دعویٰ ہے، ہر آیت کے بارے میں۔ تو مفسر جو ہر آیت کے بارے میں جواب دے سکے، اس سے بڑا مفسر اور کون ہو سکتا ہے؟ یہ اس کے ذریعے سے یہ بات ثابت ہوتی ہیں۔ تو بہرحال یہ چند چیزیں آپ کے سامنے آئیں۔ ایک تو عموماً عمومی طور پر ذکر کیا گیا کہ بحر العلم ہے، علم کا سمندر ہے، فتویٰ میں اور ایسے ہی فصاحت و بلاغت، زبان دانی، عربی زبان کے زبان دانی میں مشہور تھے اور اللہ کی کتاب کے اسرار و رموز سے واقف تھے۔ یہ تمام باتیں ہوئیں۔ پھر چند چیزیں ہیں جو مختلف صحابہ اکرام کے ذریعے سے گواہی ان کے حق میں آ رہی ہے۔ ایک تو عمر بن الخطاب اللہ تعالیٰ عنہ پناہ طلب کرتے تھے ایسے مسئلے سے جس کا حل حضرت علی کے پاس نہ ہو، تو یہ ان کی فضیلت کی بات ہے۔ عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ کہا کرتے تھے کہ اگر جو ہے حضرت علی کی جانب سے کوئی فیصلہ آ جاتا تھا تو ہم لوگ اس سے تجاوز پھر نہیں کرتے تھے۔ اسی طریقے سے اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ جو کچھ میں نے تفسیر حاصل کی ہے وہ علی بن ابی طالب سے حاصل کیا ہے۔ اور آخری میں خود حضرت علی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوران خطبہ یہ بات کی، سلونی، مجھ سے سوال کرو، اور اس میں یہ بات بھی آئی کہ سلونی عن کتاب اللہ، مجھ سے اللہ کی کتاب سے متعلق سوال کیجئے، واللہ ما من آیۃ الا وانا اعلم اباللیل نزلت بالنہار ام بالنہار ام فی سہر ام فی جبل۔ یہ ان کی فضیلت کے سلسلے میں، ان کے علمی فضیلت کے سلسلے میں چند باتیں۔ وفاتہ، ان کی وفات، كانت وفاتہ صلی اللہ رضی اللہ تعالی عنہ فی الکوفہ ليلة السابع عشر من رمضان سنة 40 من الهجرة رضي الله عنه، مقتولا بيد عبد الرحمن بن ملجم، وعمره 63 سنة۔ ان کا انتقال في الكوفة، کہاں ہوا؟ کوفہ میں۔ ليلة السابع عشر من رمضان، کون بتائے گا؟ سابع عشر، سابع، ہاں، سترہ، من رمضان، ہاں، رمضان یعنی سترہ رمضان کو، ٹھیک، سترہ رمضان کی رات کو لیلہ آیا، ٹھیک، سنت 40 من الہجرہ، 40 ہجری، من الہجرہ، ہاں نہیں، 40 ہجری، جیسے 40 میں نبی کے انتقال کے بعد 30 ہوتا ہے، اور ہجرت کا جو سلسلہ شروع ہوتا ہے جب نبی نے ہجرت کے، تب سے جوڑا جاتا ہے، ہے نا؟ تو 40 ہجری میں 17 رمضان کو رات میں ان کی وفات ہوئی۔ کیسے؟ انہیں شہید کیا گیا، قتل کیا گیا، کن کے ہاتھ؟ عبد الرحمن بن ملجم۔ وعمره 63 سنة، ها مبارك، وعمره 63 سنة، 63، اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ 63۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا تو آپ کی عمر کتنی تھی؟ حضرت ابوبکر کا انتقال ہوا تو کتنی عمر تھی؟ 63۔ اور حضرت عمر بن الخطاب کا انتقال ہوا تو ہے نا، ہاں سب لے رہے تھے بھائی، پڑھا بھی رہے تھے، ٹیسٹ بھی لے رہے تھے۔ اور اب اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب میں اس طرح آپ کو پڑھاتا ہوں تو مجھے محنت نہیں کرنی پڑتی، اب یہ عبارت آپ کی حل ہو گئی۔ تو یہ 17 رمضان کو 40 ہجری میں آپ کو شہید کیا گیا، اور اس وقت آپ کی عمر 63 سال تھی، اور شہید کرنے والا کون تھا؟ عبد الرحمن بن ملجم۔ ایک ہی رات میں 3 جلیل القدر صحابہ اکرام پر حملہ ہوا تھا، ایک امیر معاویہ اللہ تعالیٰ عنہ، ایک عمر بن عاص اللہ تعالیٰ عنہ۔ بتائیے وہ کون لوگ تھے جو ان تینوں کا خاتمہ کر دینا چاہ رہے تھے؟ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ لوگ آپس میں جھگڑ رہے تھے،
حضرت علی حضرت معاویہ کہ آپس میں دشمنی تھی، بہت سارے ایسے مواقع آئے کہ آپس میں مل جانا چاہتے ہیں لیکن جیسے ہی قریب آتے کوئی حادثہ ہو جاتا تھا. کیسے آج تو پتہ چل سکتا ہے نا، احتجاج پر امن ہو رہا ہے اور اچانک پر تشدد ہو جا رہا ہے. بات سمجھ میں آ رہے ہیں نا؟ کچھ جو احتجاج کرنے والے بیچارے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو نہیں کیا، ہم تو پوری پلاننگ کر کے آئے تھے، کوئی کچھ ایسا وائلنس نہیں ہوگا. پھر ہوا تو یہ تو سب جانتے ہیں، لیکن کون کیا، آغاز کس نے کیا نہیں معلوم. بات سمجھ میں آ رہی نا؟ تو یہ نیا نہیں ہے، یہ بہت پرانا ہے. یہ اور بات ہے کہ آج کچھ ریکارڈنگ ہو جاتی ہے، کچھ حقائق سامنے آ جا رہے ہیں. تو وہاں بھی یہی معاملہ تھا، دونوں جماعت ملنے کے کئی مرتبہ مرحلے آئے کہ دونوں جماعتیں صلح کرنے کو تیار تھیں، اور اچانک کوئی حادثہ ہو گیا، پھر غلط فہمیاں بڑھ گئیں اور پھر قتل و غارت گئے، وہ جو ہے آپس میں تناؤ پیدا ہو گیا. تو یہاں بھی وہ یا ذکر میں یہ کرنا چاہتا ہوں، اگر یہ لوگ آپس میں جھگڑ رہے تھے تو ان تینوں کو قتل کرنے کی کوشش کون کر رہا تھا؟ وہی جماعت ہے جو ان کو لڑا رہا تھا، غلط فہمیاں پیدا کر کر کے. لیکن وہ دونوں الحمدللہ کسی سبب سے بچ گئے. فلاں تو اس دن تاخیر سے پہنچے یا حاضر نہیں تھے فجر میں، سب فجر کے وقت ہوا تھا. ایک ہاں وقت بھی ایک تھا، وقت فجر کی نماز، ہاں طریقہ بھی ایک تھا، سب ہاں سب وہی تھا. تو اس طریقے سے بہرحال ان کو شہید کیا گیا. یہ آخری بات ہم آگے پڑھ لیتے ہیں. اہم الطرق عن علی فی التفسیر. دیکھیے تفسیر میں حضرت علی کی سند اہم اہم سند ہیں، یعنی حضرت علی نے جو تفسیر کی ہے وہ صحیح طور پر ہم سے کس سند کے ساتھ ہمارا ہم تک پہنچی ہے. آج ہوتا ہے نا فلاں حضرت علی نے یہ کہہ دیا، حضرت علی نے اس آیت کریمہ کا یہ مفہوم ذکر کیا، ہے نا. اور دیکھیے گا حضرت علی کے اقوال بہت معروف ہیں، بہت اقوال آتے ہیں، کتنا انہوں نے بولا ہے، کتنا لکھا ہے، تقریباً موضوع ہی رہتا ہے، تقریباً موضوع ہی رہتا ہے. تو ہمیں یہاں پر کیسے پتہ چلے گا کہ موضوع ہے یا نہیں؟ اس کے لیے سند چاہیے، حضرت علی تک سند پہنچنی چاہیے کہ انہوں نے بات کہی ہے یا نہیں کہی ہے. تو یہ سندیں ہیں، جب کہا جاتا ہے حضرت علی نے تفسیر کی ہے، انہوں نے اس آیت کریمہ کے ضمن میں یہ بات کہی ہے تفسیراً، تو پھر سوال یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے یا نہیں کہا، کیسے چیک کریں گے؟ سند، سند متصل ہے یا نہیں، آپ لوگ تو اصول حدیث پڑھ چکے ہیں، اور راوی صحیح ہے یا نہیں، ان دونوں چیزوں پر سب تمام چیزیں دیکھی جاتی ہیں. تو یہاں پر ان کی سندیں ہیں کہ ان سے فلاں نے، پھر فلاں سے فلاں نے، پھر فلاں نے فلاں سے، پھر فلاں نے فلاں سے، پھر فلاں نے ایک کتاب لکھ دی ہے، لہذا وہ سند محفوظ ہو گئی ہے. ان میں سے چند سندوں کا یہاں تذکرہ کریں گے. یہ چند سندیں ہیں جو حضرت علی تک پہنچتی ہیں، اس سند سے جو تفسیری روایتیں آئیں گی وہ قابل قبول ہوں گی. ایک دیکھیے، کہتے ہیں طریق ہشام عن محمد بن سیرین عن عبیدہ سلمان عن علی جن. ایک طریق، طریق کے معنی سند، طریق معنی سند. ہشام روایت کرتے ہیں عن محمد بن سیرین، کس سے روایت کرتے ہیں؟ محمد بن سیرین روایت کرتے ہیں عبیدہ السلمان سے، عن عبیدہ السلمان. اور عبیدہ السلمان روایت کرتے ہیں کس سے؟ حضرت علی سے. گویا کہ حضرت علی کے شاگرد عبیدہ السلمان ہیں، ٹھیک. کون عبیدہ السلمان؟ حضرت علی کے شاگرد تو تابعی، تابعی وہ ہوتا ہے جو ایمان کی حالت میں صحابی سے ملاقات کرے، دیکھے اور ایمان کی حالت میں انتقال، تو علم حاصل کیا ہے تو تابعی ہو گئے. تو عبیدہ بن سلمان شاگرد حضرت علی کے، انہوں نے علم دیا محمد بن سیرین کو، اور محمد بن سیرین سے حاصل کیا ہشام نے. یہ ایک سند ہے، یہ سند صحیح ہے. اس سند کے بارے میں دیکھو لکھا ہے طریق صحیحۃ یخرج منہا البخاری وغیرہ. یہ سند صحیح ہے. اس سند سے امام بخاری اور دوسرے اور محدثین نے حدیثیں تخریج کی ہیں، نکالی ہیں، نقل کی ہیں، روایت کی ہیں. تو حضرت امام بخاری رحمہ اللہ جب روایت کر رہے ہیں اس سند سے تو اس میں اب کوئی شک نہیں ہے، لہذا سند صحیح. تو ایک سند یہ ہو گئی ہشام عن محمد بن سیرین
عن عبیدہ بن سلمان اور عن علی، حضرت سمجھ گئے نا، عبیدہ سلمان، ہشام اور حضرت علی کے مابین صرف دو لوگ ہیں، ہشام، عن محمد بن سیرین، اور پھر وہ کس سے روایت کرتے ہیں؟ عبیدہ السلمان سے، اور وہ کس سے روایت کرتے ہیں؟ علی. لہذا یہ ایک سند ہوئی، ٹھیک، جس سے امام بخاری رحمہ اللہ بھی روایت کی. دوسری سند ہے طریق ابن ابی الحسن عن ابی الطفیل عن علی، ابن ابو الحسن کا طریق ہے، ابن ابو الحسن یا ابو الحسن دوسرے ہیں، ابن ابو الحسن، ابن ابو الحسن روایت کرتے ہیں عن ابی الطفیل، کس سے؟ ابو الطفیل سے. ابو الطفیل کس سے روایت کرتے ہیں؟ عن علی، حضرت علی سے. یہاں تین ہی لوگ ہیں بس، حضرت علی اور ابن ابو الحسن کے بیچ میں صرف ایک واسطہ ہے، یعنی گویا کہ پورے سنن میں تین لوگ ہیں، ہے نا، اوپر والی میں چار. اچھا آپ لوگوں نے سند عالی اور سند نازل پڑھا ہے کیا؟ ان دونوں میں کون عالی ہے کون نازل؟ ہاں کیا ہے دوسرا والا؟ تو کیا ہے، عالی یا نازل؟ وہی ہاں جی، یہی اصل چیز سمجھنے کی ہے. کہتے ہیں وہادی طریق صحیح یخرج منها ابن عینہ فی تفسیرہ، یہ سند بھی صحیح ہے اور اس سے ابن عینہ رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں تخریج کی ہے، روایتیں حضرت علی کے ذکر کی اس سند کے ساتھ. اور ایک اور سند ہے طریق الزہری عن علی زین العابدین عن ابیہ الحسین عن ابیہ علی، ایک اور سند ہے جس میں امام زہری روایت کرتے ہیں علی زین العابدین سے، کس سے؟ علی زین العابدین روایت کرتے ہیں ابی ہی اپنے والد حسین سے، اور حسین روایت کرتے ہیں ان ابی ہی اپنے والد علی سے، یعنی حضرت علی ان سے روایت کیے ہیں آپ کے بیٹے حسین اللہ تعالیٰ عنہ، پھر ان سے روایت کیے ہیں زین العابدین جو حضرت علی کے کون ہیں؟ ہوتے ہیں، اور علی زین العابدین ہاں، اور علی زین العابدین سے روایت کی ہیں امام زہری. ہذہ الطرق صحیحہ، کہتے ہیں تینوں کی تینوں جو سند ذکر کی گئیں سب کے سب صحیح ہیں، لہذا اس سے جو حضرت علی کی روایتیں آئیں گی تفسیر میں وہ صحیح قرار پائیں گی. یہ معاملہ ہوا، یہ گفتگو ہوئی حضرت علی اللہ تعالی عنہ کی حیات اور تفسیر میں جو ان کا مقام ہے، ان کا جو علمی حیثیت ہے، اور ان سے ہم تک جو علم پہنچا ہے، جو واسطہ، جو سندیں ہیں، اس کا تذکرہ اس میں کیا گیا ہے. اللہ العالمین ہم تمام کو علم حاصل کرنے والا اور اس کے مطابق ایسے ہی اپنے اسلاف کے منحج پر چلنے والا اور حصول علم کے لیے کوشش کرنے والا اور حصول علم کے بعد اس کو دوسرے تک پہنچانے والا بنا. آمین. تقبل رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.